بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. صدق الله العلي العظيم. قبل الاحترام سالكين رايح خدام رائے بزرگوں بہتر بات اللہ شریف کا اچھا نام سنا حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیال طاہرین شان درود نہ سلام پیش بزرگی تسکیہ نفس لکشن دے تلاوت شرف حاصل سو پھر زخمایت تو دے معروف ہے والا دے طرف لوگوں بدون پہنو محترم سعید ناصر حسین صاحب قیادت نو ماشاءاللہ جزاک اللہ سال بھر دی تسکیہ نفس نظام کو بہترین رول نس اور خصوصا رمضان المبارک سنت کو نینا انتہائی اہم سنت چک دی دوران اعتکاف رمضان روزی دوران دوران جا دو من کم از کم آخری جو اعتکاف حدود کو مطالا تاکیدی سنتی ندیتا ہوئی باقاعدہ بھائی فقو سے اہتمام دیسے اتنا گاما سے تعاون دیسے باسبے میں دو گامے نو اعتکافی نظام رولے میں انا یہ چونے جامع مسجد نو دیدیں گے دان اعتقاد میں شخص نہ شخص یک نارے دیو یا سخم رسول سنت کا درول بیت پی حق الاخوات باب چک زندہ بیائی پی دیو بہترین پوری دنیا لفتن میں عملی نمونا چکے تو دیدیں گے دین دور چک اون سکنا تھی کا تحقیقی منطق سکا اسلامی تعلیمات مسخ بنیت تحقیق منطق سکا اسلامی تعلیمات متاثر بنیت تحقیق منطق سکا نئی نسل پو اسلام نجد سے متنفر بنیت بے وخلا مدالا نتی تعلیمات پو ایکا غور بے نتی تعلیمات پو ایکا مدالا سمجھے موم بھی چیز کن دی وزن یت پی علماء لکترہ یت پی ضرورت دیت اور دیرے عام طور دو تھوات قرآن مجید تی آیت چک لیننا شغمو بیسے ایک کلمہ گو مسلمان بوئی کب حتوئے تھوات یا آیت چک لیننا اے مسلمان بوئی کب حتوئے تھوات یا آیت چک لیننا یا میو علاوہ ایک آنما گمراہ ہو چکنے دیرین مندت چکی لختو چک جہنمی بیو چک جنتی بیو خون اختیار میں تنگا مندت چکلا اور دے فتوہ تنگھن بولا کم از کم فتوہ تامی اصول پر وزن وار گوش اصول پھر کھلا سیس پر گوش چک نیسر سکا قرآن مجیدی گا آیت کو ان نئین خوے عبارت النس پو دلالت النس پو اشارت النس پو اقتضاء النس پو دی نس کن کھولا شش پر گوشبین اور ساتھ ہی شان نزول پو سنگ کھولا پتہ وار گوشبین پھر جا کے دی آیت کو منشا پچن دی آیت کو چیز گا تقاضو بیٹ دربو پھر موزن ہوئی عبارت پو لے لینا دلالت انس پو گا سو نسون اشارت انس پو گا سو نسون اقتضاء انس پو گا سو نسون شان نزول پو چین نئین دی آیت پو ظاہر پو چیر نیوت باطن پو چیر نیوت گا قسمی پتہ متخان کنی سی صرف عبارت پو لے لینا دیکھنا عرب ہندوگ نا رہے ہیں کہ عام میں چک ساندہ سال عرب ہندوگ نا عربی سکت پہ اوم ہے دی عربی سکت پہ اوم و چکا علم میں دی قرآن مجید نس کن کھولا شیس پر گوش پھن شان نزول پہ شیس پر گوش پھن
پھر فتوا تام دین پوری دنیا نو فتنہ نہ فساد پیدا بیا یتی عالم نما نسیت گا مسلمان چ کھو کھتا ہمت سو سے تعلیمات انسان دائیں بائیں گے تعلیمات انسان تمام مسلمان کو نے تعلیمات ہیں کھو سے تنقیس پیدا بنی لے رفع یدین بیون می بے کا فتوا لاکھو چین سے بیون لاکھو فتا سے بے کا فتوا اسی طرح اصحاب کرامی اور ائمہ طاہرین نے معاملات کو نے فتوا میں کیوں سے کیوں سے ندو سے ذرت ہر چیز کو قرآن میں طور گوش چیگی اتلا بولا قرآن میں ہر چیز کو مثوئی اگر ہر چیز کو قرآن میں کیوں منسونا رہے قرآن میں حکم بویت پین عملی ترتیب کو مرد پین قرآن میں صرف حکم بویت پین اگر سب کچھ قرآن میں یوت سنگا رہے وطالہ قرآن مجید دی کسل پو ضرورت فامت کن پا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ الحسنہ سخما رسول طرف لنجوخ سنگا عملا کتانگا چی بیننا دوک بیننا لام بیننا عمل بیننا عبادت بیننا چھس بیننا مچھس بیننا حلال بیننا حرام بیننا دی گامی پھرین ایسی سخما رسول زندگی نو خاتم النبیین زندگی نو کتان عملی نمونہ منیو سخما رسول طرف لنجوخ اور ساتھ کسل بیوں مَن یُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللہ سوچ کے سخما رسول تمین بیس نہ رہے کل وہ بیس نہ رہے وہ خدا سے کل وہ بیس یا سخما رسول طرف لنجوخ یا ترقی کا یا آیت چنکا سل بیوک وما آتاکم الرسول فخذوه وی رسول کتان چی شده بیت نبیس یو کتان تم یو کتان عشی بیس سخما رسول سا دیرین خونگ سکا حیثیت کامیت پینس لے اگر دو ہوں ان نارے گاما قرآن نفیوں من نارے مسلمان بیایت پی کلمہ نیسیت پین چک بو کلمہ طیبہ چک بو کلمہ شہادتین یا کلمہ طیبہ کیوں ہویا قرآن نے کیوں ہویا لا الہ الا اللہ توین اور محمد رسول اللہ یا ترتیب پی میں توین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا عبارت پو یا کلمہ ہو بہو قرآن نے میں توین اور دیکھا کلمہ شہادتین پو اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله جو یا ترتیب کے میتھوین تا چھو دل تا تحقیق من تا سگ تحقیق بس بس نہ جن چو اندر بنا قران نہ سان باہر وین کلمہ طیبہ لا سان کو اقرار کلمہ طیبہ لا سان کو انکار بن کلمہ شہادتن بولا سان انکار بیا فوق بن گاما قران کے کیوں نہ لے رب ذوالجلال یو بھری خوری بندوں نے ہدایت بھری 124,000 انبیاء علیہ السلام تاک خوری بندوں نے ہدایت بھری اولیاء کرام تاک خوری بندوں نے ہدایت بھری اصحاب کرام پیدا بیسوین خوری بندوں نے ہدایت بھری ائمہ طاہرین پیدا بیسوین خوری بندوں نے ہدایت بھری اولیاء کرام پیدا بیسوین دی ہستیون اے مسلمان کو نی فرید رہنما ان رہبر ہیں تا چھون چھولا قرآن مجید کے خیرت آیات چگلے نینا دو سن کافر دو سن منافق دو سن فاسق آیا اگر یو خواہ ان نہ رہے چاہمی گا چھوش بھی گئی ہوتی گا دین بھی گئی ہوتی دین اسلامی نو پیدا سو کے دیں فرقہ گاما دے فرقہ گامی نو نونی نقطہ کیوں نیو تنقیس بین نیو اوہ کیاں گا فرقی کہیوت کی گا فرقو لے ان جبی وہ
وزر قرآن مجید مطابق ہونا صحیح من نمین قرآن مجید مطابق او مشان چی پتا دولا حدیثی کا دولا فقی کا سہارا لین مرگوز ایمونی کا سہارا لین مرگوز مفسرین محدثین اور فقہا کو نکنے سر رہنمائی حاصل پر گوز قرآن برابر ہونا دی حدیث و صحیح من نمین لے تواتر کا او بھی عالم اسلام قبول بیس یوت پی عمل بین یوت پی حدیث کندی رو زون اندر باقی تو اسکر رمضان مبارک کو لے لے پوری دنیا یوت پی مسلمان گاؤں سے 20 رکعت تراوی بین یوت پی دو سے کھو میں تحقیق بیسے نا 20 رکعت میں تین 8 رکعت یوت سعودی عرب کو لے لے مکہ مدینی نو 20 رکعت بین یوت خاتم نبی دو رہی نا اصحاب کو نہیں بیسے تابعین بیسے تبا تابعین بیسے گب لوں بھی تمام دور گامی نو بیسے نانی نکھوں 20 رکعت تو اس کی رکعت بیت بین دوی گیا بیت بیسے اس کا مطلب اسلامی یا پیغمبر سے نازل سو بھی نا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خونگ نظر خاتم النبیین میں سو بھی خاتم النبیین کا نا دا شریعت چکے خاتمہ شریعت محمدیت بین دین نتال فیوما بور با منسل کل با بالکل جائز میں نتال سول اسے اختیار میں تو الحمدللہ صوفیہ نور بخشیات دے عقیدوین خی پوری تعلیمات کو سینہ با سینہ منتقل ہوں وہ نوش حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی منتقل سو مولا علی نے امام حسن مجتبی نو امام حسن شہید کربلا نو امام زین العابدین نو امام محمد باقر نو امام جعفر صادق علیہ السلام نو دی ترقی کا منتقل ول او سے امام علی رضا علیہ السلام تک پہنچ امام علی رضا علیہ السلام نے امام محمد تقی امام علی نقی امام حسن العسکری امام مہدی علیہ السلام ہی منتقل سوس مگر دی ریاضت نظام پو دے واقعی بادشاہ کنی سختی بیسے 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 نا ایمون لدی ریاضت پو بیا مینس تسکے نفس بیا یو پی کہیں قید بیا کہیں نانو با دولت سرائی نو قید بیا کبھی جیلی تاما کبھی جھوگو جھوگو سزا کن تاما ایمہ یہ تواہرین لا امام علی رضا علیہ السلام بعد لا تزکیہ نفس ریاضت بیا مچوکس یری دی اعتکاف کو بیا مچوکس تو قیامت تک دی اعتکاف کو زندہ اقبالا تزکیہ نفس کو زندہ اقبالا امام علی رضا علیہ السلام چی امامت اور ولایت دے بصیرت کو استعمال بینچن حضرت معروف کرخی نے منتقل دس دیو معروف ہے کرخی بالا منتقل وین اوس یہاں تک کہ شاہ سید محمد نور بخش کو تھوڑ شاہ سید محمد نور بخش نور اللہ مرقدہ آل اللہ مقامہ سے فقہ الاحوات چکو احکامات شعبو کتاب الاعتقادیات چکو اعتقادات شعبو بس اور قیامت تھنے من پو شریعت محمدی قیامت تھونے من پو گاو قسم اختلافات مت پا بیسے تنگ نظری مبیا تعصب مبیا خوش دو بیا نگا دو بیت خو ایو بیا نگا ایو بیت درم کسل مبیو ما ابینو شریعت المحمدی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شریعت منو ان بیان بس گاو قسم کمی مت پا زیادتی مت پا حل ما چکپا یونچے ما بیا کما کان اتھی زمانی ہی سحما رسولی دور بھی چیوت نیوت یو خوب ہوں اتان تک پیش بیس تو محترم کن دی تعلیمات کنی نا حصہ چک پچن تسکی نفس قط افلہا چونکی امام علی رضا علیہ السلام لا خوری اپو چو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتی میتھونی نجات کو یو ہی خوص قرآن مجید عبارت کو سی یو صاحب کسل بیوس قد افلح من تزکا دی کسل پو چوک تھو مچک نرے وہاں غری سلچنے امی صاحب
امامت کو لتا دیا جب جے مچو کسیا تو نفس جے مچو مچو پن حضرت مارو کے کرسی کو منتقل دس دیرے خوش نصیب ان دمی چون کنتاں امام لا چھس جے بو نے یمبو یمبو چھس بو نے یمبو یمبو کھونی فرمودات کو نکا کھونی تسل کو نکا کھونی سیرت کا دیرین کھونی کردار کا عمل بنش اور کس قدر بدنصیب ان نا امام لا چھس بین نا پیغمبر لا چھس بین نا خدا لا چھس بین چھس بی دعوو بیت اور نا قرآنی کا دول بامت نا حدیث کا دول بامت نا صحبہ رسولی تعلیماتی کا عمل بیامت نا ایمہ طاہرین تعلیماتی کا عمل بیامت تو الحمدللہ صوفیان اور باسیہ دے واضح عقیدو ان یو انو شریعت محمدی سانیو یو ان طریقت محمدی سانیو یا شریعت نا یا طریقت با مولا علی نو منتقل سوس پھر غتی سلسلو درلس دینی پر غتان الحمدللہ دی شریعت نظام پر دولینی وانا خس نصیب ان دیتان دی رمضان المبارک انو قد افلح من تزکا در بی دی سخمات تزکی نفسی دی آیت پر گیدان عمل بینی گرون گرون لا دی نو خصوصا بایی فیق پر با سید ناصر صاحب قیادت این با ابراهیم یاد اور دیگر استاد کن یاد گرونگرون شخصی سوچه ما سروبیات سکوری لی عمر بون علا تون یاد فانا یا هم عمر کن لدنین نانو نبی اومد دن یاد اگر دنین جوان کن نتوخ بین خورت ناره گرونگرون لال نگرانی بین استاد شوزه اعتقاف ندوک چوگن توباس کلین ویرد و دائیم مینن خورت ناره جو چن صرف اور صرف یا تذکیہ نفس برکت لے میں نے کہا ہم عمر کو نیت ہیں نہ انو فوق سے یت ہیں نہ دین کا رہا نہ دنیا کا رہا اور دین چکی پہچان کو کھو چھو کاروبارین چھو ملازمین کھو چھو سیٹین کھو تھومت خمول یت کھانین زیر بھی پہچان چکی یت دے گا ما خدا را اس دنیا میں رہ جانا دی دنیا کو للو چھوے اگر دینی چگی پہچان کو ریاضت نہ چگی پہچان کو دین نہ چگی پہچان کو قرآن نہ چگی پہچان کو علوم ظاہری نہ چگی پہچان کو علوم باطنی نہ اگر یوت نہ رے دین یو پہ تو خوش قسمت چاہتا بس خواہنگ ریاضت بیو نہ یم بو خواہنگ تزکیہ نفس بیو نہ یم بو یم بے شمار ملکو تزکیہ بھی آلا ریاضت بھی آلا توبہ تائید بھی اللہ رہنمائی بیتا دیا چک نارے چین دے رہنمائی بے خند بولا دے رہنمائی بیس بھی آجیر پسند یت پین ایمی سے توبہ بیتنا ایمی سے اعتقاب بیتنا ایمی دوا میں وضو دوا میں ذکر دوا میں توبی کا اگر بابا نیتنا دے میز بیس بھی عمل عبادت دے ریاضت پو خوالا عجر تو نے یمبو یمبو دے ہدایت اللہ دین چونکھن بولا سا خدا تعالیٰ چا عجر سوتے دے وانا خوش نصیب این دیرین دین شخصیت خان کنی پہچان پو دین نجسیت ریاضت نجسیت تسکیہ نجسیت پوری دنیا دیرین متلاشیت بین یو یہ تلاشیت مال یو دولت یو دیگ زرس الحمدللہ تعالی مبارک بادی سینکڑوں میں ہزاروں ملا اعتقافی ہزاروں ملا وظیفہ منو سن ذکر و اسکار تسبیح و تحلیلی ہزاروں ملا دوا میں توبہ دوا میں وضو دوا میں ذکر لکھو لدی نقش و پیش بس اور اکثر بزر وانگ ایلا دنیا مال دولت عزت آبرو حکمرانی سب کچھ مگر اس کے چیز کی کمیت ایلا سکون میں پس ایلا الحمدللہ دین سکون ایلا حاصل سوس دی سکون کو گائے تین سکھ سوبھیا نرواسی تین سکھ چاہے تین سکھ صوفیہ نرواسین چاہے تین سکھ دی سکون کو زیر بنا خاتم النبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری تعلیمات کو یو ظاہرین یو باطنین یو شریعت یو طریقت یو حقیقت یو معرفت یو بران لزدم سنا یو ایک عمل دیکھن کو صوفیہ نرواسین دو فترین نچن لد اصن پہچان سو بھمت نا غیر کن لد پہچان سو سے معرفت سو سے ہزاروں می او سے توبہ بینچن ہزاروں می سے وظیفہ کرنی والا دی اصلی دی طرف نا او مجبی اگر چگی سچر کو سے چگی واز بے سے چگی آیا کھو سے
چکے حدیث کیوں سے مین اگر دی طرف لا اون ست نارے یہ تا میں چھن نین بیت دی دی جو عمل پہ بس چھن نین بیت دی دعائی برکتی تشکیہ نفس وان لو لگیس پیس نین ارتین دعا بیس نارے خدای بارگاہ قبول وے پوری دنیا ہی انقلاب چھو مین وانا الحمدللہ وطان دے آیت چکرن اسم کافر اسم منافق اسم اسلامی نخارس اسم مرتد درکن وطان مین وطان شی پوری دنیا لیا پیغام پو منفین کلمات درکن قبلہ لوگ سے پشاق بیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا خاتم النبیین تسلیم بیکن گاما مسلمان لا قوس خود تاز بیوس لا قوس جن سے بیوس رب حیدین بیوس رب حیدین ما بیوس چی بیت نبیوس مگر کن گاما مسلمان ان دبی یا پیغام پو منفین الحمدللہ یو کامیاب ترقی کر دولنیو شاندار ترقی کر دولنیو وانی دانا سی زیادہ دل سخما تعلیمات پر پوری دنیا کھت چک تھن چک زرے یہ دعا دعا بین اور دی دعا پر بین سایتن دعا آئندہ سا بین اور دعا کن رب زلالی قبول سا بین والا آیا دیرین دیری ہر کو سا انشاءاللہ وی کوشش بات وانا علماء سا ایک دم چیتن دو علاوہ سا لسمان چیت وانا یو دیکھ سارمونی خرچک یہاں کسی صورت حاضری جکتا مرگا چھتی وانا وہی بھی آپ شاہ سید پہ تو وہی حاضری کو کی ضرورت میں پھر بھی دیواری یو چونگے عوامی سرمونی اہل ریاضتی دونوں بھی وہی بھی آپ کو روفا کا قاہری حوصلہ افزائی بھلے محسدی کا حضرت آفین دعا بیت پروردگار عالم یو چونگے دی جامعہ نشید کی دیرے بین یو تی ریاضت پہ ایرے بارکہ قبول منظور بشاء اللہ آمین یو چونگی جامعہ مالی کونی فیلی جا پسنی تاؤن بین یتنا سوکھنا چاہیے کون سے تعاون گاما یہ بات کا قبول بچے اللہ آمین بیمار چھت نہ شفا شدے بچے اللہ آمین گاما مسائل چھ اتنا ننگ کو نہیں دے مسائل تم گاما دور ہو چکے اللہ آمین علم نہ سے افات و بلیات چھت نہ سو چکے اللہ آمین مسافر چھت تو صحت سلامت ہن توفیق ہو چکے اللہ آمین خصوصا دی ویو تینو تعلیم پو مروجہ تعلیم یا اسلامی تعلیم دے تعلیم پہ عام ہو چکے اللہ آمین اللہ لے جو پوسکیت چکے اللہ آمین مدگار دونا رکن پہ گاما بلکہ سال بر جنگولا یلیولا مسجد مسجد دے اہل ریاضتی تشکیہ اللہ سبیکن کنی رہنمائی بین کھر بین دے استاد کنلا دے علماء کرام لا قدم قدمی کا یہاں روحانیت انترقی شدہ بسر اللہ آمین قدم قدمی کا کامیابی شدہ بسر اللہ آمین سنگو لنگ کن صحابات گو چکی اللہ آمین سنگو آل اولاد کن صحابات گو چکی اللہ آمین سنگو سنگو سنگ پی تمام نیک تمنا کن بھی امی توفیق گو چکی اللہ آمین پروردگار جی تذکیہ نفسی نظام پو پوری دنیا یہ چھت چکی تھن چکی یا اللہ یہاں توفیق گو چکی اللہ آمین سنگو نظر نیاز سنگھن گامی سنگھن تمام نیک تمنا کنگی میں توفیق چکی آمین پاکستان لا جگہ چکی کا استحکام نا سر بلندی شدے دیشا اللہ آمین پروردگار پاک افواج ای سرحد کو نکا دی ملوکی دفاع پہ نیت ای دی ملوکی دفاع پہ جوان کو فوجی جوان کن گاملا جگہ جگی کا دشمن کر گل تھی توفیق چکی آمین پاکستان ایک آف شمی افراد تفریح سوچیتنا عوام مہنگائی شیطان بیزار یتنا پروردگار دی ملک کو فلاحی ملک چکوے توفیق چکوے اللہ آمین.